جو اللہ پہ بھروسہ رکھے اور دستے سوال دراز نہ کرے آخری ہمت کر لے اور اللہ پر بھروسہ رکھے اللہ رب العزت اس کو فقر سے نکال کر خود مختاری عطا فرمائے یہ وعدہ اللہ پاک کا فرمائے اور اس کے برعکس جو تھوڑی مشکل کے اوپر محنت کے بغیر دستے سوال دراز کر دے اللہ پاک اور عزت کو اور سفید پوشی کو ہاتھ سے جانے دے اللہ پاک پھر اسے ساری زندگی دستے سوال دراز ہی رکھتا ہے اور جو اس سے ڈرتا ہو کہ میرے مولا میں نے دستے سوال نہیں دراز کرنا میری مدد فرما اور آزمائش کے آخری درجے تک بھی کھڑا رہے ہمت کے ساتھ اللہ پاک فرماتا ہے کہ پھر اس کی خود مختاری ہوگی یہی ملکوں کا حال ہے ایک اور حدیث مبارکہ ہے آقا علیہ, علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کسرت سے مانگتا ہے وہ پھر ساری عمر مانگتا ہے اللہ پاک اس کی تکلیف دور نہیں کرتا جو مانگنے میں حیا محسوس نہیں کرتا اور کثرت سے مانگتا ہے اور اپنے ہاتھ سے محنت نہیں کرتا فرمایا پھر وہ ساری زندگی مانگتا ہے اب اس کا اطلاق ملکوں پر کر لیں کہ جب حیا جانے دیں اور قرضوں پر نظام کو لے آئے اور پھر حیا کو پیچھے چھوڑ کر ہر عمل کے لیے جب ملک مانگنے کا ہاتھ دراز کر لیتے ہیں اللہ پاک پھر ان ملکوں کو خود مختاریاں نہیں دیتا پھر وہ ساری زندگی مانگتے رہتے ہیں یہی <سؤال> <سؤال> بدقسمتی اور حالات پاکستان کے ہیں ایک بڑا خوبصورت واقعہ اس حوالے سے حضرت عبد الرحمان بن اوف رضی اللہ تعالیٰ دلیل القدر صحابہ میں سے ہیں اور آقا علیہ السلام کے چند جو مشہور تجار صحابہ تھے تاجر صحابی ان میں سے جب آقا علیہ السلام نے مواقع مدینہ قائم فرمائی یعنی مہاجرین اور انصار کو بھائی بھائی بنا دیا تو حضرت عبدالرحمن بن عوف کو بھی حضرت سعد بن اور ربی کا بھائی مقرر کر دیا اب اس کا مطلب یہ تھا کہ آپس میں دو کھیت ہیں تو تقسیم ہو جائے دو سواریاں ہیں تو تقسیم ہو جائے اور حضرت انصاری جو تھے انہوں نے تو اور دل بڑا کیا انہوں نے کہا ان کی شادی نہیں ہوئی میرے پاس دو بیگمات ہیں ایک کو طلاق دیتا ہوں شادی کر لیں آپ نے فرمایا کہ بھائی یہ تمہارے جذبات تمہیں مبارک مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے بے شک آقا علیہ والسلام نے بھائی چارہ قائم کر دیا مجھے صرف بازار کا راستہ دکھا تھا مجھے اور کچھ نہیں چاہیے مجھے صرف بازار کا رستہ دکھا دو تاجر ہمیشہ تاجر ہوتا ہے اس نے مجھے بازار کا رستہ دکھا انہوں نے اس کو دکھا دیا رستہ انہوں نے جا کر خشک کھجور کا اور چیز کا کاروبار شروع کر دیا ایک جگہ سے لینا دوسری جگہ پر بیچنے کا اور تھوڑے ہی دنوں میں اللہ پاک کا وہ وعدہ کہ لیا نہیں کسی سے بغیر محنت اس کے نتیجے میں اللہ پاک نے تھوڑی ہی دنوں میں اتنا مال عطا فرما دیا کہ ایک دن نہایت ہی قیمتی لباس پہن کر خوشبو لگا کر آپ تشریف لا رہے تھے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے پوچھا اے عبد الرحمان کیا ماجرا ہے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے ایک انصاری خاتون سے شادی کری اچھا اس کو باہر میں کیا دیا یا رسول اللہ کھجور کی گٹھلی کے برابر سونا دیا یعنی اتنا کما لیا اس پہ آ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر اپنا ولیمہ کرو ایک جانور ذبح کرو اور لوگوں کو دعوت کرو تو یہ اللہ رب العزت نے ان پر کرم اور مہربانی یہ خود مختاری کے اصولوں کی وجہ سے جرت کی ہمت کی اور کاروبار کی طرف